السلام عليك يا أكرم مصحوب من الأوقات، ويا خير شهر في الأيام والساعات. سلام ہو تجھ پر اے اوقات میں سے بہترین ساتھی اور ایام و ساعات میں سے بہترین مہینے. السلام عليك من شهر قربت فيه الآمال ونشرت فيه الأعمال. سلام ہو تجھ پر اے وہ ماہ مبارک جس میں آرزوئیں قریب تر ہو گئیں اور اعمال کے صحیفے منتشر ہو گئے. السلام عليك من قرين جل قدره موجودا وأفجع فقده مفقودا ومرجو آلم فراقه. سلام ہو تجھ پر اے وہ ہم نشین جو رہا تو اس کی منزلت عظیم رہی اور چلا گیا تو اس کے فراق نے رنجیدہ بنا دیا اور اس کا وجود ایسا پر امید تھا جس کی جدائی دردناک ثابت ہوئی. السلام عليك من أليف آنس مقبلا فسار وأوحش منقضيا فماض. سلام ہو تجھ پر اے وہ محبوب جو آیا تو سامان انس لے کر آیا اور خوش کر گیا اور گیا تو وحشت زدہ اور رنجیدہ بنا کر گیا. السلام عليك من مجاور رقت فيه القلوب وقلت فيه الذنوب. سلام ہو تجھ پر اے وہ ہمسایہ جس کے زیر سایہ دل نرم ہو گئے اور گناہ کم ہو گئے.